बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फेस ऑफ पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से मैं हूं मियां मोहम्मद अशफाक। दोस्तों, मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज़ के किरदार और अर्तुगरुल गाजी के किरदार सेम हैं? क्या ये वाकई सेम है? कौन है ऐसा शख्स जो ये समझता है कि अर्तुगरुल गाजी की कुर्बानियाँ और मियां नवाज शरीफ की कुर्बानियाँ एक जैसी हैं, मरियम नवाज़ की मुश्किलात और अर्तुगरुल गाजी की मुश्किलात एक जैसी हैं? कौन सा ऐसा सियासतदान है जिसने मरियम नवाज़ और मियां नवाज शरीफ के किरदार को एक जैसा कहा और उस पर आवाम ने क्या रद्द अमल दिया? यही हमारा आज का मौजू है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि फेस ऑफ पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, अर्तुगरुल गाजी पीटीवी पर चलाने का मकसद तो इमरान खान का ज़ाहिर है यही था कि आने वाली नस्लों को हमारे माजी के मुतालिक पता हो, हमारे हीरोज़ की जो कुर्बानियाँ हैं, उनकी जो मुश्किलात हैं, उनसे वो सबक सीखें और अपने मुस्तक़बिल का जो तयन है वो अपने माजी को देख कर करें। लेकिन अब हालात ये हैं कि अर्तुगरुल गाजी को लेकर हमारे सियासतदान शुरू में परेशान हुए। उसकी वजह ये थी कि ज़ाहिर है जो पाकिस्तान मुखालिफ, इस्लाम मुखालिफ क़ुव्वतें थीं वो तो ये नहीं चाहती थीं कि ऐसा कोई टीवी सीरियल, ऐसा कोई ड्रामा हमारी टीवी स्क्रीनों पर भी आए, हमारी आने वाली नस्लों को भी इस बात का पता चले कि हमारे असलाफ़ ने क्या क्या कुर्बानियाँ दी और किस तरह से इस्लाम की जो बहारें हैं यहाँ तक पहुँची थीं। यही नहीं, हमारे तो निसाब में से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के हवाले से जो मज़ामीन थे उनको निकाल कर हिंदू मालियों के मौजू डाल दिए गए। हमारे निसाब के अंदर हमारे जो हीरोज़ थे उनको आहिस्ता आहिस्ता निकाला जा रहा था, तो दूसरी तरफ ये अर्तुगरुल आ गया और इस अर्तुगरुल ने आकर एक ही झटके में सारे प्रोपेगेंडे को जो है वो ज़मीन बोस कर दिया। अब उस अर्तुगरुल ड्रामे को सारे ही देख रहे हैं, उसके सहर से कोई भी नहीं निकल पा रहा। पब्लिक सोच रही थी ड्रामा देखते हुए कि एक करैक्टर दूसरा सियासतदान एक करैक्टर, यानी ड्रामे और सियासतदानों के हमारे मुल्क के अंदर जो मौजूद हैं उनके किरदारों के हवाले से पब्लिक सोच ही रही थी, लेकिन उनकी सोच को मज़ीद आसान कर दिया, अल्फाज अता कर दिए, मौका फ़राहम कर दिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की MPA हिना परवेज़ भट्ट ने मखसूस नशिस्त से ये जीती हैं और उनकी तरफ से ये बयान दिया गया है और ट्विटर पर उन्होंने ट्वीट किया है कि मरियम नवाज़ और अर्तुगरुल का किरदार एक जैसा है। जब वो अर्तुगरुल देख रही हैं तो उन्हें मरियम नवाज़ याद आ रही हैं और वो समझती हैं कि ये जो मुश्किलात अर्तुगरुल बर्दाश्त कर रहा है यही मुश्किलात मरियम नवाज़ भी बर्दाश्त कर रही हैं। जो दलेरी, जो बहादरी अर्तुगरुल दिखा रहा है वही दलेरी, वही बहादरी मरियम नवाज़ भी दिखा रही हैं। अर्तुगरुल की बहादरी तो समझ आती है कि वो किसी जगह पर मंगोलों के ख़िलाफ़ लड़ रहा है, किसी जगह पर वो सलीबियों के ख़िलाफ़ नबर्द आज़मा है। मरियम नवाज़ ने कौन से मंगोलों को ललकारा? भारत का तो उनके मुंह से नाम तक नहीं निकला। कुलभूषण यादव के हवाले से उनके परवेज़ रशीद साहब DGISPR को साथ बिठाकर सहाफ़ियों को ये कहते रहे कि अभी इस पर इन्वेस्टिगेशन होगी। तो ये अजीबोगरीब वाक़यात जो हमारी तारीख़ का हिस्सा है, जो हमने अपनी आँखों के सामने देखी। हमने देखा कि कुलभूषण यादव ने पाकिस्तान में खून की होली खेली, लेकिन हमारे मुल्क के करदोगलों ने उस पर हमेशा कुलभूषण यादव के हवाले से नरम गोशी का इजहार किया। हमने देखा कि जब भी पाकिस्तान के अवाम, जब भी इस्लाम को सरबुलंदी हासिल होना शुरू हुई तो इस मुल्क के सादुद्दीन कुपैक हमेशा इस्लाम दुश्मनों और मुल्क दुश्मनों के साथ जाकर मिल गए। तो इस पर रद्द अमल पब्लिक की तरफ से ये आ रहा है कि मरियम नवाज़ और अर्तुगरुल का ये जो तकाबली जायज़ा हिना परवेज़ भट्ट ने लिया है, इस पर तो पाकिस्तानी अवाम तड़प चुक उठे हैं। उनकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि ये क्या जुल्म है, खुदा का खौफ करें, उन्हें बताएं। पब्लिक पूछ रही है कि उन्हें बताएं कि अर्तुगरुल गाजी ने किस जगह पर अपनी जायदादें बनाई थीं, कब उसने कोनिया से लेकर संगूर तक जो है वो जायदादें बनाई थीं।
ارطغرل غازی اور مریم نواز نے کس طرح سے وہ کیلبری فونٹ کا ایک جیسا ہی جو ہے وہ استعمال کیا تھا. ارطغرل غازی نے کہاں جھوٹے خط لکھے تھے؟ کیا ارطغرل غازی نے بھی ہمیشہ اپنے اندر ہونے والی جو میٹنگز ہیں ان کی ریکارڈنگ اپنے مخالفین تک پہنچائی ہیں؟ کیا ارطغرل غازی نے بھی اپنے قبیلے کے ارد گرد جو زمینیں تھیں ان زمینوں کو پہلے زرعی زمین ظاہر کر کے لوگوں کو وہاں پر کمرشل استعمال کے لیے روک دیا؟ جب لوگ پورے دیہات پورے علاقے مریم نواز اور ان کے خاندان کو یہ بیچ دیتے ہیں تو ایل ڈی اے یہ نوٹس جاری کرتا ہے کہ یہ زرعی زمین نہیں ہے، اس کا کمرشل بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، ہاؤسنگ سوسائٹیاں بھی بنائی جا سکتی ہیں. تو ارطغرل نے یہ کس طرح سے کیا؟ ارطغرل کے پاس تو جتنی زمین و جائیداد اور جو اس کے پاس اشرفیاں آتی رہیں اس کا استعمال قبیلے اور اسلام کے لیے کرتا رہا. اس کی تو تگ و دو جہاد کے لیے تھی، اس کی تو تگ و دو صلیبیوں کو ان کی حدود میں رکھنا تھا، منگولوں کے ساتھ لڑنا تھا، اپنے باغیوں کے خلاف ہر وقت وہ تگ و دو کرتا رہا. تو مریم نواز ہمیں بتائیں گی کہ کیا یہ جو باغی جن کو تصور کرتے ہیں وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے؟ ہنا پرویز بٹ کیا ہمیں بتائیں گی کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے متعلق ان کا اشارہ ہے؟ دوسری طرف مریم اورنگزیب کی طرف سے بھی یہ بیان آیا ہے، انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ جب وہ ارطغرل دیکھتی ہیں تو پھر میاں نواز شریف ان کے ذہن میں آتا ہے کہ میاں نواز شریف جس طرح مشکلات برداشت کرتے ہیں، جس طرح ان کی حکومت کو ہمیشہ سازشوں کا شکار بنایا گیا، اسی طرح سے ارطغرل کو بھی انہی مشکلات اور مصیبتوں اور سازشوں کا سامنا رہا. اگر میاں نواز شریف اور ارطغرل کی شخصیت سیم ہے تو پھر سعد الدین کوپک کہاں پر جائے گا؟ پھر کردوغلو کہاں پر جائے گا؟ مریم نواز اگر ارطغرل سے ملتی جلتی ہیں تو پھر زہرہ خاتون کہاں پر ہوں گی؟ اور بے شمار ایسے کریکٹر ہیں جو آپ سیزن 5 ہیں، 5 سیزن دیکھیں، پھر ان 5 سیزنوں میں آپ کو بہت سے کریکٹر آپ کو ملیں گے جو آپ کو نظر آئے گا کہ یہ ہمارے سیاستدان ہیں. ابھی تو شکر ہے خدا کا کہ یہ ارطغرل آ گیا اور ہماری حکومت، ریاست اور ہمارے جو پبلک ہیں ان کا رجحان بھی اس طرف آ گیا ہے کہ وہ اپنے کرداروں کو صحیح طرح سے سمجھ سکیں. ورنہ جس طرح نصاب کے اندر بے نظیر کی حکومت، نواز شریف کی حکومت، زرداری کی حکومت کو ڈالا جا رہا ہے تو پھر آنے والی نسلیں تو محمد بن قاسم اور طارق بن زیاد پڑھنے کی بجائے صرف یہی پڑھیں گی کہ جناب اس طرح سے منی لانڈرنگ ہوتی ہے، اس طرح سے ہم ایک ملک سے دوسرے ملک میں پیسہ پہنچاتے ہیں، اس طرح سے جعلی اکاؤنٹ کھلوائے جاتے ہیں، اس طرح سے قتل و غارت ہوتی ہے. یہ ملک تو آپ لوگوں کے لیے ایک چراگاہ ہے جہاں پر آتے ہیں، لوٹتے ہیں اور لوٹنے کے بعد چرنے کے بعد سیر ہونے کے بعد یہاں سے چلے جاتے ہیں. مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ کیسے میاں نواز شریف اور ارطغرل کا کردار سیم ہے. ارطغرل تو قسطنطنیہ تک اپنی اسلام کی سلطنت کو پہنچانے کی کوشش کر رہا تھا، خواہش تھی، اور وہ چاہتا یہ تھا کہ وہ کسی طرح سے اسلام کا نفاذ کر سکے، ایک ریاست کا قیام جو ہے وہ عمل میں لا سکے. دوسری طرف میاں نواز شریف تھے جن کے منہ سے نہ تو کلبھوشن یادو نکلا بلکہ بھارت کی ایک معروف سنگر، ان کا میں نے کسی جگہ پر ایک بیان پڑھا تھا کہ وہ کہتی ہیں کہ میاں نواز شریف خاصے متاثر تھے ان کے گانے سے اور میاں نواز شریف نے اپنی کشمیر پالیسی ان کے کہنے پر تبدیل کی تھی. تو پھر ارطغرل غازی اور میاں نواز شریف کی شخصیت کا تقابلی جائزہ لینا یہ ارطغرل غازی کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہے. کشمیر کے اندر جو ہوتا رہا، آپ نے وزیر خارجہ ہی مقرر نہیں کیا اس لیے کہ آپ چاہتے یہ تھے کہ خارجی امور ہمارے بالکل ٹھپ ہو جائیں. خارجی امور پر ہمیں کسی قسم کی کوئی بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور بھارت اس پر کھلے دل سے جو ہے وہ اپنی چالیں چلتا رہے. آپ اپنے کردار کا اگر جائزہ لیں اور پبلک لے رہی ہے تو سعد الدین کوپک اور میاں نواز شریف کا کردار ملتا جلتا ہے. ارطغرل غازی اور میاں نواز شریف کے کردار میں کوئی موازنہ کیا ہی نہیں جا سکتا. یہی نہیں، ہمیں تو یہ بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ میاں نواز شریف نے کون سی فتوحات کی ہیں جن فتوحات کی بنیاد پر ارطغرل غازی اور میاں نواز شریف کی شخصیات کا جو ہے وہ تقابلی جائزہ بھی لیا جا سکے. ارطغرل غازی کی تو تمام فتوحات اسلام کے لیے تھیں، مسلمانوں کو فتح دلانے کے لیے، مسلمانوں کو طاقت دلانے کے لیے تھی،
اور ان فتوحات سے حاصل ہونے والا تمام مال و اسباب تو وہ بڑی ایمانداری کے ساتھ تقسیم کیا کرتا تھا. اس میں سے قبیلے کے لیے الگ رکھتا تھا, جنگوں کے لیے الگ رکھتا تھا, اور باقی اپنے دوستوں کے اندر جو اس میں جنگوں میں شامل ہونے والے لوگ تھے ان میں تقسیم کیا کرتا تھا. تو یہاں پر تو شریف خاندان نے خود اپنی ریاست کے اندر موجود جتنے بھی ذخائر تھے خود لوٹے ہیں. اور آپ کہتے ہیں کہ ارطغرل غازی کو دیکھنے کے بعد آپ کو میاں نواز شریف اور مریم نواز کی یاد آتی ہے, لیکن پبلک کو تو ارطغرل غازی دیکھنے کے بعد کردوغلو اور سعد الدین کپک کی یاد آتی ہے. دوستو, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا شریف خاندان اور ارطغرل کے کردار ایک جیسے ہیں, یا آپ سمجھتے ہیں کہ کردوغلو اور سعد الدین کپک کے کردار میاں نواز شریف اور شریف خاندان اور زرداری خاندان سے ملتے جلتے ہیں؟ اس پر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنی تنہائیوں, اپنی محفلوں اور اپنی دعاؤں میں ہم سب کو یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, فیس آف پاکستان کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.